Ah.
الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: किसकी दुआ, कब की दुआ?
किसी वफा अब्बास ने की, किसी ने वफा नहीं की। यह है किसकी दुआ? अली की दुआ। अब आइए दूसरी दुआ किसकी? सिद्दीक तहरा जनाब फातिमा ज़हरा एक मरतबा जिब्रील ने एक जुमला कहा, ए आदम,
واحد میں، آخر وہ کون سی ہستی ہے جو میرے پروردگار کو پسند ہے؟ کیا سنے میرے لیے، جو میرے پروردگار کو پسند ہے؟ جبریل نے کہا آدم پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک بحق محمد وانت المحمود وبحق علی وانت العلی وبحق فاطمہ وانت فاطر السماوات والارض بحق الحسن وانت الحسین بحق الحسین وانت قدیم الاحسان۔
یہ بتائیے، میں اپنے گھر سے آیا، میں عزا خانے کے نیچے ابھی اپنی نالین مبارک اتاری ہی رہا تھا، ایک مرتبہ دیوار پھٹنے لگی، آپ یہ بتائیے میں اوپر آؤں گا، میں یہاں آؤں گا یا پیچھے بھاگوں گا؟ آپ خود یہاں سے نیچے چلے جائیں گے یہاں سے؟ ہمارا یہ بتائیے، عورت کا دل کمزور ہوتا ہے یا مرد کا؟ مرد کا دل مضبوط ہوتا ہے بنسبت عورت کے. جناب فاطمہ بنت اسد ہے عورت، دیوار کے قریب ہوئی، دیوار پھٹی. کوئی تاریخ، کوئی روایت ایسی لا کے دکھا دیجئے کہ جناب فاطمہ بنت اسد پیچھے ہٹی. نہیں میرے عزیزوں، یہ مورخین کا اختلاف ہے، دیوار پھٹی نہیں بلکہ دیوار میں در بنا، جناب فاطمہ بنت اسد اندر گئی. علی کی ولادت ہوئی، تین دن ہو گئے، بڑی توجہ میرے عزیزوں، تین دن ہو گئے علی نہ کچھ کھا رہے ہیں، نہ کچھ پی رہے ہیں، نہ کچھ بول رہے ہیں، نہ ہی رو رہے ہیں، نہ ہی اپنی آنکھیں کھول رہے ہیں. علی نہیں بول رہے ہیں، نہ ہی آنکھیں کھول رہے ہیں، نہ ہی رو رہے ہیں، نہ ہی زبان کھول رہے ہیں. میرے عزیزوں، اس ماں کا ایمان دیکھیے کتنا مضبوط ہے. بچہ رو نہیں رہا، ماں کو یقین ہے زندہ. بول نہیں رہا، ماں کو یقین ہے زندہ. زبان نہیں کھول رہا، ماں کو یقین ہے زندہ. امر، جس بچے کی ماں کا ایمان اتنا مضبوط ہو، اس کے باپ ابو طالب کا ایمان کتنا مضبوط ہوگا؟ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ولادت ہوئی، تین دن ہو گئے، نہیں کچھ بولے، نہیں روئے، نہیں زبان کھولی. چوتھے دن جناب فاطمہ بنت اسد علی کو لے کے خانہ کعبہ سے ادھر سے چلے، پیغمبر علیہ السلام ادھر سے چلے. اب ایک مثال دیتا ہوں میرے سے، انشاءاللہ تو فرمز ہوں. فاطمہ بنت اسد چوتھے دن ادھر سے چلی، رسول علیہ السلام ادھر سے چلے. آپ یہ بتائیے، پھول پھول بننے سے پہلے کیا کہلاتا؟ بہرا لاکھوں سے بہتر جانتے ہیں، پھول پھول بننے سے پہلے کلی کہلاتا ہے. اب سوال یہ ہے، آپ یہ بتائیے، کلی کہتے کسے ہیں؟ کلی کسے کہتے ہیں؟ کلی اسے کہتے ہیں جس کا دہن بند ہو. بڑی توجہ میرے عزیزوں، کلی اس کو کہتے ہیں جس کا دہن بند ہو. پھر ایک سوال یہ بتائیے، کلی اپنا دہن کھولتی کب ہے؟ دوپہر کی دھوپ میں، سہ پہر کی بارش دھوم میں؟ نہیں میرے عزیزوں، کلی اپنا دہن کب کھولتی ہے؟ کلی اپنا دہن اس وقت کھولتی ہے جب نسیم سحر کلی کے رخ سے مس ہو کے گزر جائے، تب کلی اپنا دہن کھولتی ہے. اچھا آپ یہ بتائیے، جب تک کلی کا منہ بند رہتا ہے، دہن بند رہتا ہے، اس وقت تک اس کی خوشبو کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. جب کلی اپنا دہن کھولتی ہے تب پتا چلتا ہے خوشبو کیسی ہے، پھول کیسا ہے. بالکل اسی طریقے سے چوتھے دن فاطمہ بنت اسد نبوت کی امامت کی کلی کو لے کے ادھر سے چلی، نبوت کی نسیم سحر ادھر سے چلی. بڑی توجہ میرے عزیزوں، چوتھے دن فاطمہ بنت اسد امامت کی کلی کو لے کے ادھر سے چلی، نبوت کی نسیم سحر ادھر سے چلی. جیسے ہی نبوت کی نسیم سحر امامت کی کلی سے مس ہوئی، امامت کی کلی سے ٹکرائی، اس کلی نے اپنے دہن کو کھولا. دنیا کی کلی جب اپنا دہن کھولتی ہے اس سے صرف ایک خوشبو نکلتی ہے، مگر یہ امامت کی کلی وہ ہے کہ جب امامت کی کلی نے اپنے دہن کو کھولا تو ریت کی بھی خوشبو آئی، سبحان کی خوشبو آئی، قرآن کی خوشبو آئی. صلوات پڑھے محمد و آل محمد.
علی نے اپنے ذہن کو بولا, توریت کی بھی خوشبو آئی, زبور کی بھی خوشبو آئی, انجیل کی بھی خوشبو آئی, قرآن کی بھی خوشبو آئی. علی نے توریت پڑھا, زبور پڑھا, انجیل پڑھا, قرآن پڑھا. اب یہاں پہ ایک اور مثال دیتا ہوں. ایک ہوتا ہے شاعر, ایک ہوتا ہے متشاعر. شاعر کسے کہتے ہیں, متشاعر کسے کہتے ہیں؟ شاعر اسے کہتے ہیں جو قافیے کو جانتا ہو, ردیف کو پہچانتا ہو. مگر متشاعر شاعر جب اپنا کلام پڑھتا ہے تو کہا جاتا ہے شعر بزبان شاعر, کلام بزبان شاعر. مگر متشاعر جب کلام پڑھتا ہے تو یہ نہیں کہا جاتا ہے کلام بزبان شاعر. اس لیے شاعر جب اپنا کلام پڑھتا ہے تو زبان بھی اسی کی ہوتی ہے, کلام بھی اسی کا ہوتا ہے, کلام بھی اسی کا, شعر بھی اسی کا. مگر متشاعر جب پڑھتا ہے صرف اور صرف زبان اسی کی ہوتی ہے مگر کلام کسی اور کا ہوتا ہے. علی جب پیدا ہوئے رسول کی آغوش میں آئے, آنے کے بعد پیغمبر سے کہا یا نبی اللہ, مثال کو یاد رکھیے گا میرے, یا نبی اللہ کچھ سناؤ. تو ہمارے یہ بات ذاکرین مختصر کر کے یہ بیان کرتے ہیں کہ علی نے توریت, زبور, انجیل, قرآن پڑھا. مگر صاحب روضۃ العارفین بہار الانوار کا حوالہ دیتے ہوئے لکھتے ہیں کہ جب مولا پیغمبر کے ہاتھوں پہ گئے, صرف توریت نہیں, صرف زبور نہیں, صرف انجیل نہیں, فقط قرآن نہیں, بلکہ آدم پہ جو صحیفہ اترا اسے بھی پڑھا, نوح پہ جو صحیفہ اترا اسے بھی پڑھا, ابراہیم پہ جو صحیفہ اترے بھی پڑھا, موسیٰ پہ جو صحیفہ, المختصر یہ جتنے آسمانی صحائف اترے سب کی تلاوت علی نے کی. جب علی تلاوت کر چکے پیغمبر نے کہا اے علی تم نے توریت کو صاحب توریت سے موسیٰ سے بہتر, تم نے زبور کو صاحب زبور سے بہتر, انجیل کو صاحب انجیل سے بہتر. میرا ایک سوال ہے, آپ یہ بتائیے اللہ نے توریت موسیٰ کو دیا اہل سمجھ کے یا نا اہل سمجھ کے؟ زبور داؤد کو دیا اہل سمجھ کے نا اہل سمجھ کے؟ ایسے ہی انجیل کو مان لیجیے اہل سمجھ کے یا نا اہل سمجھ کے؟ پورے مجمع کا ایک جواب کہ اللہ اپنا کوئی عہدہ نا اہل کے حوالے نہیں کرتا. اب میرا یہ سوال ہے, پھر رسول اسلام نے علی سے یہ کیوں کہا اے علی تم نے توریت کو صاحب توریت سے بہتر, تم نے زبور کو صاحب زبور سے بہتر, تم نے انجیل کو صاحب انجیل سے بہتر, اے میرے پیغمبر آپ ہی بتا دیجئے کہ آپ نے ایسا کیوں کہا؟ تو آپ میری مثال یاد کریے کہ ایک ہوتا ہے شاعر, شاعر اسے کہتے ہیں, زبان بھی اسی کی ہوتی ہے, شعر بھی اسی کا ہوتا ہے, مگر ہوتا شاعر کلام کسی اور کا, زبان فقط اس کی. علی اب موسیٰ اب تک توریت کی تلاوت کر رہے تھے, کتاب تو خدا کی مگر زبان موسیٰ کی, زبور کی تلاوت داؤد کر رہے تھے, کتاب تو خدا کی مگر زبان, مگر زبان داؤد کی. مگر علی نے آج جب توریت پڑھا, علی نے آج جب زبور پڑھا تو کتاب بھی خدا کی تھی, کلام بھی خدا کا تھا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. کتاب بھی خدا کی تھی, زبان بھی خدا کی. اسی لیے علی کو لسان اللہ کہتے ہیں. میرے عزیزوں, میرے عزیزوں, فاتحین اگر فضائل کے لاکھ دریا بہا دیے جائیں, اگر فضائل کے لاکھ دریا بہا دیے جائیں میرے عزیزوں, مگر جنت البقیع کی جو ڈوبی ہوئی قبر سے ایک بیوی آتی ہے
वो फकत मसाइब के लिए आती है, अपने बेटे के मरहम के लिए आती। जज़ाकअल्लाह। आज मुहर्रम की 3 तारीख है, अय्याम अज़ा बड़ी जल्दी जल्दी हमारे दरमियान से गुजर रहा। आज मुहर्रम की 3 तारीख है, रो रो मेरे दिल। उलमा लिखते हैं कि आज जनाब मुस्लिम के बच्चों के मसायब पड़े हैं। कौन मुस्लिम? वही मुस्लिम जिससे कुत्ते की गलियों में खांसी जा रही है, उसी मुस्लिम के 2 बच्चे छूट गए थे, बिछड़ गए। एक का नाम मोहम्मद, एक का नाम इब्राहिम। अरबाब ऐसा मुस्लिम के बच्चे हैं, कभी इस कूचे में, कभी इस गली में, कभी इधर कभी उधर भटक रहे हैं। मेरे देखो इतने डरे, इतने डरे हैं, अगर किसी के आने की आहट भी सुन लेते तो घबरा जाते थे, तांप जाते थे। अल्लाह अकबर। इनके डर और खौफ को अल्लामा बिलकीस ने अपने इन दो जुमलों में फरमाया है, जाती थी अजल साथ जिधर जाते थे दोनों, पत्ता भी खड़क जाता था तो डर जाते थे दोनों। जज़ाकुमुल्लाह। हाँ अरबाब ऐसा मुस्लिम के बच्चे, बस जल्दी जल्दी अर्थ करूंगा, मुस्लिम के बच्चे कभी इधर भटक रहे हैं, कभी इधर भटक रहे हैं। एक मर्तबा ऐसे ही रात के आलम में एक दरिया के किनारे पहुंचे, दरिया के किनारे पहुंचने के बाद एक दरख्त पे जाके बैठ जाते हैं ताकि रात गुजारे। एक मोमिना आती है, मोमिना पानी भरने की गरज से आती है, चांद भी अपने पूरे शबाब पे था। एक मर्तबा मोमिना ने पानी की मौजों पे क्या देखा, तो चांद के टुकड़ों, तो चांद के टुकड़ों से अक्सर जो पानी की मौजों पे, पानी की मौजों पे तैर रहे हैं। पर जैसे ही मोमिना ने अपने अपने सर को दरख्त की तरफ देखा, क्या देखा, दो चांद है गले में पाए डाल के रो रहे हैं। मोमिना ने बच्चों को देखा, बच्चों नीचे उतर आओ, बच्चों नीचे उतर आओ। छोटे भाई ने जैसे इस औरत की आवाज सुनी तड़प गया, तड़प गया, तड़प के कहता है, भैया कहीं ये दुश्मन की औरत तो नहीं, ए भैया कहीं ये हमें दुश्मन के हवाले तो नहीं कर देगी। मोमिना ने वादा किया, बच्चों नीचे उतरो, मैं भी बच्चों की माँ हूँ, किसी के हवाले नहीं करूंगी। एक मरतबा बच्चे नीचे उतरे, ये मोमिना क्या देखती है, गर्द में अटे हुए बच्चे हैं, गर्दों को साफ किया, अपने घर लाती है, कहती है, बच्चों लगता है तुमने कई दिन से नहाया नहीं है। बच्चे तड़प के कहते हैं, ज़ईफा जब से अपने बाबा से बिछड़े हैं हम नहा नहीं सके। एक मरतबा मोमिना ने बच्चों को हम्माम की तरफ लाती है, लाने के बाद एक बड़े से टप में मुस्लिम के छोटे बच्चे को खड़ा करती है। खड़ा करने के बाद जैसे ही लोटे का पहला पानी छोटे भाई के सर पे डाला, छोटा भाई तड़प गया, कहता है, भैया आज अम्मा याद आ गई। जज़ाकअल्लाह भैया, आज अम्मा याद आ गई। हार बाबेजा इस मोमिना ने नहलाया, बच्चों को खाना खिलाया, एक हुजरे में बंद कर दिया। हारिस मलून आता है, इसका चौर रहता है, खाना देती है, भैया मलून सो जाता है। एक मरतबा जब आधी रात गुजरी तो छोटा भाई ख्वाब से बेदार हुआ, बेदार होने के बाद बड़े भाई को जगाता है, भैया उठो, भैया उठो, ए भैया उठो, बाबा को मैंने ख्वाब में देखा है, बाबा आए थे, कह रहे थे मेरे बच्चों तुम्हारी मुसीबत के दिन खत्म हुए। बैठे हुए गले में बाहर डाल के
کے بچے ہیں، اے میرے کردار کے گھرانے کے بچے ہیں، جھوٹ تو نہیں بول سکتے۔ ایک مرتبہ بے ساختہ میرے بھائی نے کہا ہم مسلم کے یتیم ہیں، تو ایک مرتبہ جیسے ہی اس مرود نے مسلم کا نام سنا بچوں کی زلفوں میں ہاتھ ڈالتا ہے، گھسیٹتا ہوا سین میں جا کے باندھ دیتا ہے۔ ایک مرتبہ جیسے ہی سورج اتار ہوئی بچوں کی زلفوں میں پائے ڈال کے گھسیٹتا ہوا، ارے بالکل ایسے ہی جیسے جانور گھسیٹے جاتے ہیں، گھسیٹتا ہوا ایک مرتبہ دریا کے کنارے پہنچتا ہے، کہتا ہے بچوں میں تم دونوں کو قتل کروں گا، مگر یہ بچوں پہلے یہ بتا تم میں سے پہلے کون قتل ہوگا۔ تو ایک مرتبہ بچوں نے ہاتھ جوڑے، ہاتھ جوڑنے کے بعد کہتا ہے ملعون ہمیں اتنی اجازت دے دو تمہیں نماز پڑھو۔ میرے عزیزوں یہ بچے آخری وقت میں ہمیں درس دے رہے ہیں، شہید ہونے والے ہیں، اے ملعون اجازت دے دے نماز پڑھ لے۔ ملعون کہتا ہے، حارث کہتا ہے بچوں نماز تمہیں بچا نہیں سکتی۔ بچے تڑپ کے تڑپ کے کہتے ہیں اے ملعون نماز ہم اپنی زندگی کے لیے نہیں بلکہ خدا کا شکر ادا کرنے کے لیے پڑھیں گے۔ ایک مرتبہ دونوں بچوں نے نماز کو ادا کیا، اب پتا ملعون کہتا ہے اب بتائیں بچوں تم میں سے پہلے کون قتل ہوگا۔ ایک مرتبہ ننھا بھائی اپنی ننھی سی گردن کو آگے کر دیتا ہے، کرنے کے بعد کہتا ہے اے ملعون پہلے تم مجھے قتل کر دے۔ ایک مرتبہ بڑا بھائی درد بڑھ جاتا ہے، میں اپنے چھوٹے بھائی کو اپنی آنکھوں کے سامنے قتل ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتا، ہر بات ایسا۔ ایک مرتبہ ملعون نے بڑے بھائی کی گردن کو تن سے جدا کیا، ارے لاشے کو لیتا ہے دریا میں پھینکنے جاتا ہے، ادھر چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی کے سر کو اٹھایا رخسار پہ رخسار رکھ دیا، اے بھیا انتظار کرنا بابا سے اکیلے ملاقات نہ کرنا۔ ملعون آتا ہے، آنے کے بعد چھوٹے بھائی کے گلے کو بھی کاٹتا ہے، ایک مرتبہ لاشے کو پھینکتا ہے دریا میں، بڑے بھائی کا لاشا ادھر سے چلا، چھوٹے بھائی کا لاشا ادھر سے چلا، دونوں بھائی کا لاشا ملا، جنے تو آج نمودار ہوئے۔ آ جا میرے لا میں تمہارا باپ ہوں۔ ستم کوفے کی گلیوں میں
کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا مسافر پر ہزاروں نے صبح کو دست مسلم کے تھی کی بیعت ہزاروں نے صبح کو دست مسلم کے تھی کی بیعت اگر کوئی بچانا بات مغرب آئے رے غربا مگر کوئی بچانا بات مغرب آئے رے غربا جیسا مسافر پر ستم کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا مسافر پر ہوئی شب اور کچھ زیادہ بڑھی جب پیاس کی شدت ہوئی شب اور کچھ زیادہ بڑھی جب پیاس کی شدت ایک دروازے کے نزدیک جا بیٹھے تو ایک درواز کے نزدیک جا بیٹھے لیے ہسرا ملی جیسے ہی آہٹ کھولا دروازہ مسافر پر ستم کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا مسافر پر ستم کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا مسافر پر دیکھ کے جیسے ہی مسلم کے قریب آئی یہ منظر دیکھ کر جیسے ہی مسلم کے قریب آئی پیاسا ہوں مل جائے گا کیا مجھ کو ذرا پانی کہا پیاسا ہوں مل جائے گا کیا مجھ کو ذرا پانی ترس کھایا مزدر کہاں جائے نہ ہو جس کا کوئی گھر آئے وہ بے گھر کہاں جائے نہ ہو جس کا کوئی گھر آئے وہ بے گھر کہاں جائے سنا سا رحم کوئی بھی نہیں کھاتا مسافر پر ستم کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا ستم کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا مسافر پر یہ سن کر اس ضعیفہ نے جگر کو تھام کے پوچھا یہ سن کر اس ضعیفہ نے جگر کو تھام کر پوچھا جیسا مسافر پر میں ایک پردیس ہوں رو کر کہا کوئی نہ اپنا ہے میں ایک پردیس ہوں رو کر کہا کوئی نہ اپنا ہے میرا نام مسلم اور وطن میرا مدینہ ہے میرا نام مسلم اور وطن میرا گلیوں میں ہوا جیسا مسافر پر ستم کوفے کی گلیوں میں ہوا جیسا
पर नहीं कोई था जो आगे बढ़े मैयत उठाने को, नहीं कोई था जो आगे बढ़े मैयत उठाने को, लाया रस्सियों से बांध कर गलियों में लाशे को, हिलाया रस्सियों से बांध कर गलियों को ये सितम ढाया, कलम करके सरे मुस्लिम दरे कूफा पे लटकाया, कलम करके सरे मुस्लिम दरे कूफा पे लटकाया, अभी गुजरे न ऐसा दर्द का लम्हा मुसाफिर पर, सितम कूफे की गलियों में हुआ जैसा मुसाफिर पर, सितम कूफे की गलियों में।